اچھے اچھے حضرتوں نے اعلیٰ حضرت کہہ دیا، اونچے اونچے حضرتوں نے اعلیٰ حضرت کہہ دیا، ارے چھوٹے حضرتوں کو جانے کیا تکلیف گئے، نیچا کرنے کو کتنے اڑے رہ گئے، اعلیٰ حضرت پڑے تھے بڑے رہ گئے، بریلی والا سوڑا، بریلی والا سوڑا، احمد رضا سوڑا، احمد رضا سوڑا۔